नाजरीन अस्सलाम वालेकुम। इनसाइड न्यूज के नए प्रोग्राम के साथ मैं हूं इब्राहिम राजा और आज हम आपको बताएंगे कि आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा का क्या तहलका खेज हंगामी फैसला सामने आया है। चीफ इलेक्शन कमिश्नर की बरतरफी के मुतल्लिक क्या अहम तरीन खबर आई है। हुकूमत के खात्मे के लिए GHQ ने अब किस नोयत के दो बड़े फैसले किए हैं। नए कोर कमांडर कोयटा जनरल आसिफ गफूर के मुतल्लिक किस नोयत की हसास खबर आई है और आपको दो जनरल्स की तहलका खेज किस्म की ऑडियोज भी सुनवाएंगे। हमारे जिन दोस्तों ने अब तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया उनसे हम कहेंगे कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि उन्हें अहम मालूमात बर वक्त मिलती रहें। अब वापस आते हैं आज के मौजू पर और सबसे पहले आपको GHQ के एक हंगामी फैसले के मुतल्लिक आगाह करते हैं। इस फैसले से जुड़ी अब एक वीडियो भी सामने आ गई है। इस वीडियो में तीन इंतहाई अहम नोयत के किरदार नजर आ रहे हैं। ये वीडियो इस वक्त सोशल मीडिया पर वायरल भी है, लेकिन जो मेन स्ट्रीम मीडिया है, जो मरकजी मीडिया है, उसने इस वीडियो को मुकम्मल तौर पर सेंसर कर दिया है। इस वीडियो से जुड़ी खबर को मेन स्ट्रीम मीडिया ने नशर नहीं किया, लेकिन हम आपको बताएंगे कि इस वीडियो में असल में क्या था और कौन से तीन किरदार इस वीडियो में नजर आ रहे हैं। और ये वीडियो असल में उस वक्त सामने आई जब एक इंतहाई ताकतवर शख्सियत जिसका ताल्लुक एक इंतहाई ताकतवर इदारे से है, जिसको पाकिस्तान का सबसे बाअसर और सबसे ताकतवर इदारा समझा जाता है, इसकी एक आला तरीन शख्सियत रात 11 बजे एक इंतहाई सेंसिटिव किस्म की बिल्डिंग में, एक इंतहाई हसास किस्म की इमारत में पहुंची और वहां पर बड़ी ही खौफनाक किस्म की हैपनिंग हुई है। बहुत खौफनाक किस्म का वाकया हुआ है और इसी सेंसिटिव बिल्डिंग से अब एक वीडियो क्लिप लीक हो गया, एक खबर भी लीक हो गई और पता चल गया कि ये ताकतवर शख्सियत किस वक्त इस हसास इमारत में दाखिल हुई थी और फिर यहां पर किस किस्म का एक खौफनाक काम किया गया। अब ये जो हसास इमारत थी, यहां जो शख्सियत दाखिल हुई, उसका नाम भी आपको बताते हैं, लेकिन पहले आपको दो जनरल्स की तहलका खेज किस्म की ऑडियो सुनवाते हैं और इन ऑडियो से आपको पता चलेगा कि हुकूमत के खात्मे के लिए GHQ के अंदर किस किस्म के फैसले हुए हैं, GHQ में इस वक्त क्या चल रहा है, और उसके बाद आपको जनरल आसिफ गफूर के मुतल्लिक भी एक इंतहाई हसास नोयत की खबर से आगाह करेंगे। पहले आप इन दो जनरल्स की ये तहलका खेज ऑडियो सुनिए। इन ऑडियोज के चारों हिस्से आपने मुकम्मल सुनने हैं, गौर से सुनने हैं, क्योंकि जब आप ये चारों हिस्से गौर से सुनेंगे तभी आपको ये पूरी कहानी डॉट्स जोड़कर, कड़ियों से कड़ियां मिलाकर समझ आ सकेगी। और उसके बाद आपको जनरल आसिफ गफूर के मुतल्लिक एक बड़ी खबर से आगाह करेंगे, लेकिन पहले आप ये ऑडियो सुनिए। सबसे बड़ा दुश्मन इस वक्त इस मुल्क का राना सनाउल्लाह है, जिसकी क्रिमिनल बैकग्राउंड है और जो कातलाना बैकग्राउंड का भी के लिए भी मशहूर है। हम उसको ये पैगाम देना चाहते हैं कि तुम इस मुल्क को तबाह करने में अपना जो किरदार अदा कर रहे हो और करना चाहते हो, हम उसको नाकाम बना देंगे। ये जो इनकम्बेंट गवर्नमेंट है, इसके लिए भी हमारा ये पैगाम है कि हमें, और आप सबको मालूम है कि ये गवर्नमेंट जो है ये कैसे इस मुल्क में वजूद में आई और कैसे एक वोट की मेजॉरिटी के ऊपर इन्होंने इस मुल्क का नाजायज इक़्तिदार संभाला हुआ है। आज मैं बरमला कहना चाहता हूँ कि हमें मालूम है कि वो कौन सी बैरूनी ताकतें हैं जो इस हुकूमत को के बनाने में जिन्होंने अपना किरदार अदा किया, और हमें ये भी मालूम है कि हमारी अंदरूनी ताकतें वो कौन सी थी जिन्होंने इस बैरूनी ताकत की मदद की इस हुकूमत को बनाने में। हमने अपनी सारी जिंदगी में जो हमने फौज में गुजारी है, हमने सारे मरहले देखे हैं। हमें मालूम है कि कैसे अयूब खान ने इस मुल्क की सॉवरेनिटी जो थी वो बेची अमेरिकन को, और उसके नतीजे में बड़े बेस बना दी गई पेशावर में। हमें मालूम है कि उस दिन से आज तक
हमने जो इस मुल्क जो है ये अमेरिकन हेजमनी के अंदर जो है ये एग्जिस्ट करता रहा, बट हम समझते हैं कि वक्त अभी आ गया है कि जब इस मुल्क को फैसला करना है कि हमने अमेरिकन हेजमनी के अंदर रहना है या कि एक बाइज्जत कौम और बाइज्जत मुल्क के तौर पे इस दुनिया में अपनी पोजीशन कायम करनी है। जो हो रहा है उसमें जो चीज़ सबसे ज़्यादा अफसोसनाक है वो ये है कि हमारे मुल्क के अंदरूनी जो हैं ऐसे लोग हैं जो कि इन सारी कोशिशों को सपोर्ट कर रहे हैं। मैं इस वक्त नाम तो नहीं लेना चाहता हूँ, मगर आप खुद समझ जाएंगे। मैं थोड़ी सी बैकग्राउंड देना चाहता हूँ कि हमने जब ये हालात ख़राब होना शुरू हुए तो हमारी एक टीम लेड बाय जनरल अली कुली, सपोर्टेड बाय वाइस एडमिरल तस्लीम एस.जे. बार एंड एयर मार्शल मसूद, हमने एक मीटिंग की जनरल बाजवा के साथ, और उस मीटिंग में जनरल बाजवा ने बड़ा क्लियरली ये वादा किया कि इस मुल्क के हालात को ठीक करने के लिए 90 दिन के अंदर अंदर वो इलेक्शन करवा देंगे। आज हमारा सवाल उनसे ये है कि उनका वो वादा जो है वो किधर गया। दूसरी चीज जो है, जो अमेरिकन थ्रेट है पाकिस्तान को, वो कोई ढुकी छुपी चीज नहीं है। हमने अमेरिका की सारी पुरानी जो है रिपोर्ट्स वो पड़ी हुई हैं, रैंड कॉर्पोरेशन, ग्रैम कमीशन रिपोर्ट, जितनी भी रिपोर्ट है, उन्होंने अपने खतरात बड़े क्लियर वर्ड्स में उन्होंने लिख दिए हुए। सिर्फ फर्क ये है कि पहले तो उनके वो खदशात थे, आज वो उनके ऊपर अमल कर रहे हैं, और वो जो अमल कर रहे हैं ये हमारे लिए सबसे इट इज द मोस्ट डेंजरस सिचुएशन फॉर अस। और ये हमारी डिमांड है कि पाकिस्तान की आर्म फोर्सेस, particularly the army chief, should take cognizance of this threat and take all remedial measures to arrest this American policy that is engulfing Pakistan today in an unstable government, and with the future steps to come. We don't want to go into the details, but we have to take action to prevent it now. इसके लिए जो हमारी दूसरी जो सबसे बड़ी डिमांड है वो ये है कि ये जो लेटर आया है हमारे एम्बेसडर से, कई बार लोगों ने मुतालबा किया है कि इसकी एक जुडिशल कमीशन बिठाई जाए ताकि वो सारे इस लेटर की जो है वो तफसील पे गौर करें और ये फैसला करें कि ये लेटर जो है ये पाकिस्तान के लिए थ्रेट है या नहीं है। और अगर ये थ्रेट है तो ये हमारा सबका फर्ज है, हमारा एज एक्स सर्विसमैन, आर्मी का, आर्म फोर्सेस इंस्टीट्यूशन का, एज आर्म फोर्सेस इंस्टीट्यूट्स एंड चीफ ऑफ द आर्मी स्टाफ, सबका फर्ज है कि हम इस थ्रेट का नोटिस लें और जो भी हमने करना है इस मुल्क की सिक्योरिटी को सेफ गार्ड करने के लिए वो करें। मेरा नाम लेफ्टिनेंट जनरल आसिफ यासीन है जी। मैं भी जनरल अली कुली खान की तरह 4th जनरेशन सोल्जर हूँ। मेरी चौथी नस्ल है जो फौज में इस वक्त नौकरी कर रही है। मैं उसके बाद सेक्रेटरी डिफेंस भी रहा हूँ और मैंने काफ़ी अपने जो है ओहदों पर काम किया और इस मुल्क की खिदमत की है। मैं सिर्फ ये कहना चाहता हूँ, इस वक्त जो मुल्क के हालात हैं ये कोई सरप्राइज नहीं है, ये प्रिडिक्टेड हालात थे। जैसे ब्रिगेडियर महमूद साहब ने भी कहा और जनरल अली कुली खान ने भी कहा, ये नविश्ता दीवार था, ये सिर्फ वक्त की बात थी कि इनको किस तरह ये होगा। पाकिस्तान की सालमियत जो है उसके खिलाफ आज से नहीं, कल से नहीं, बहुत अरसे से काम हो रहा था और बदकिस्मती से मैं तो ये कहूँगा कि हमारी ज़िंदगी में ये काम कंप्लीट होता हुआ नज़र आ रहा है, जिसमें तमाम जो इसमें अनासर हैं, जिसमें बैरूनी और अंदरूनी लोग शामिल हैं इसके अंदर, जिन्होंने मुल्क को इस नहज पर पहुंचा दिया है। और ये कोई नई क्या कहते हैं साइंस नहीं है कि सबसे बड़ा धचका जो दिया जा रहा है पाकिस्तान को वो मुआशी बदहाली है। ये जो होगा ये मंबा होगा तबाही का, और मुआशी बदहाली के लिए सब कुछ किया जा रहा है ताकि मुल्क जो है वो
انتشار کا شکار ہو جائے, لوگ سڑکوں پہ آ جائیں اور مار دھاڑ شروع ہو جائے. یہ نیریٹو کا حصہ ہے, اور جب ایسے حالات پیدا ہوں گے تو وہ کون سا سوال ہے جو ساری دنیا کی جو نیگیٹو پاورز ہیں وہ پوچھیں گی. وہ کہیں گے آپ کے ایٹمی جو اثاثے ہیں وہ نامحفوظ ہیں, غیر محفوظ ہیں, اور اس کے لیے بہانے اور ہیلے جو ہیں وہ آلریڈی تیار ہیں. کوئی کہے گا UN کے حوالے کر دیں, کوئی کہے گا انٹرنیشنل مانیٹری میں لے آئیں, اور کوئی کہے گا NPT پر سائن کر دیں. سو ہمارا جو ہے اس وقت تمام لوگ, حکومت, عدلیہ اور افواج, تینوں سے یہ مطالبہ ہے کہ پاکستان کو اس بھنور سے نکالیں, اور جب تک ملیں گے نہیں یہ ملک نہیں نکلے گا. پاکستان کے عوام جو ہیں وہ اپنی فوجوں کے ساتھ کھڑے ہیں, جوڈیشری کی عزت کرتے ہیں. رہ گئی حکومت, اس کے بارے میں سیاسی بیان نہیں دینا چاہتا, کیونکہ ہر کسی کو پتہ ہے یہ کس قسم کی حکومت ہے, کہاں سے آئی ہے اور کہاں لے کر جا رہی ہے. جی آپ نے یہ آڈیو سنی, اور اب آپ کو جنرل آصف غفور کے متعلق جو ایک انتہائی حساس نوعیت کی خبر آئی ہے اس خبر سے آگاہ کرتے ہیں. اور اس خبر کا تعلق اصل میں آرمی چیف کی تقرری سے بھی ہے. اب اسی خبر سے جڑی ایک حیران کن قسم کی ویڈیو بھی سامنے آ چکی ہے, اور یہ ویڈیو اصل میں اس وقت سامنے آئی جب آدھی رات کو ایک طاقتور شخصیت جس کا تعلق ایک انتہائی طاقتور ادارے سے ہے, وہ ایک انتہائی حساس قسم کی عمارت میں داخل ہوئی. اس کے بعد اسی بلڈنگ سے ایک ویڈیو کلپ لیک ہو گیا. اپنی جانب سے اس ایکٹیویٹی کو مکمل طور پر سیکرٹ رکھا گیا تھا, مکمل طور پر اس خفیہ سرگرمی کو اپنی جانب سے ایک سیٹ اپ کیا گیا تھا میکینزم کہ اس کے متعلق کوئی خبر باہر نہ جائے. لیکن جب یہ ویڈیو کلپ لیک ہوا تو اس سے اس طاقتور شخصیت کا پول کھل گیا, اور پھر پتہ چل گیا کہ آدھی رات کو اس حساس بلڈنگ میں کیا کچھ ہوتا رہا. اب یہ جو بلڈنگ تھی اس کے متعلق بتایا یہ گیا کہ آدھی رات کو ایک ایسی شخصیت جس کی ابھی حال ہی میں 2 خفیہ ملاقاتیں ہوئی تھی, مریم نواز سے اور حمزہ شہباز سے, اب یہی شخصیت یعنی چیف الیکشن کمشنر سکندر سلطان راجہ آدھی رات کو الیکشن کمیشن میں آئے. یہاں پر مبینہ طور پر کچھ دستاویزات جن کا تعلق فارن فنڈنگ کیس سے ہے, جس میں عمران خان صاحب اور تحریک انصاف کے خلاف یک طرفہ فیصلہ سنایا گیا تھا, ان دستاویزات میں کوئی رد و بدل کیا گیا ہے, اور اس بات کی تصدیق کی گئی ہے کہ ایک انتہائی غیر معمولی عمل ہوا ہے الیکشن کمیشن میں, اور آدھی رات کو الیکشن کمیشن کو کھولا گیا. لیکن یہاں پر جنرل آصف غفور کے متعلق بھی ایک انتہائی اہم نوعیت کی, ایک انتہائی حساس قسم کی خبر آئی ہے جس کا تعلق براہ راست آرمی چیف کی تقرری سے بھی ہے. کیونکہ آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ کی جو مدت ملازمت ہے یہ 29 نومبر 2022 کو ختم ہو رہی ہے, اور اگر انہیں ایکسٹینشن ملتی بھی ہے تو یہ ایکسٹینشن کل ملا کر 1.25 سال تک کی ہو سکتی ہے, کیونکہ جو آخری قانون سازی کی گئی تھی اس کے مطابق کسی بھی آرمی چیف کی عمر کی زیادہ سے زیادہ حد 64 سال مقرر کی گئی تھی. اور اگر جنرل باجوہ کو اب ایکسٹینشن دی بھی جاتی ہے تو نئی قانون سازی کے مطابق یہ ایکسٹینشن 2.25 سال کی ہو سکتی ہے. لیکن کچھ حلقے یہ دعویٰ بھی کر رہے ہیں کہ ان قوانین میں ترامیم کر کے آرمی چیف کو 3 سال کی ایکسٹینشن بھی دی جا سکتی ہے, اگرچہ ڈی جی ISPR یہ وضاحت کر چکے ہیں کہ جنرل باجوہ ایک اور ایکسٹینشن نہیں لیں گے. اب اگر جنرل باجوہ ایک اور ایکسٹینشن نہیں لیتے تو پھر 5 جنرلز کی ایک سینیورٹی لسٹ بھی موجود ہے, جن میں جنرل آصف منیر شامل ہیں جو گجرانوالہ کی کور کمانڈ کر چکے ہیں, جنرل سائر شمشاد مرزا شامل ہیں جو اس وقت راولپنڈی کی کور کمانڈ کر رہے ہیں, اس سے پہلے چیف آف جنرل سٹاف رہ چکے ہیں. پھر تیسرے نمبر پر جنرل اظہر عباس ہیں جو اس وقت چیف آف جنرل سٹاف ہیں, اس سے پہلے راولپنڈی جیسی اہم کور کمانڈ کر چکے ہیں. اس کے بعد چوتھے نمبر پر جنرل نعمان محمود ہیں جو پشاور کی کور کمانڈ کر چکے ہیں, اور 5ویں نمبر پر جنرل فیض حمید ہیں جو اس وقت پشاور کی کور کمانڈ کر رہے ہیں, اور اس سے پہلے DG ISI رہ چکے ہیں. لیکن مریم نواز نے جس طرح سے جنرل فیض حمید کے خلاف ایک کیمپین چلائی تھی, ان کے سوشل میڈیا سیل نے جنرل فیض حمید کو سنگل آؤٹ کر کے یہ کوشش کی تھی کہ جنرل فیض حمید کسی بھی صورت اگلے آرمی چیف نہ بن سکیں,
تو اب ایک اور کیمپین اسی قسم کی جنرل آصف غفور کے خلاف شروع کی گئی ہے۔ مریم نواز کے کیمپ کے جو دانشور ہیں اور اسی طرح مریم نواز کا جو سوشل میڈیا سیل ہے، جب سے جنرل آصف غفور کو کور کمانڈر کوئٹہ تعینات کیا گیا ہے، اس کے بعد سے یہ ایک انتہائی زہریلی قسم کی کیمپین جنرل آصف غفور کے خلاف شروع کر دی گئی ہے۔ اور اس کی وجہ یہ ہے کہ جنرل آصف غفور چونکہ اب کور بھی کمانڈ کر رہے ہیں اور 1 سال کا تجربہ کور کمانڈ کرنے کا ضروری ہوتا ہے کسی بھی لیفٹیننٹ جنرل کے لیے، کہ اگر اس کا نام سینیورٹی لسٹ میں آ جائے تو وہ آرمی چیف کے لیے ایلیجیبل ہو جاتا ہے۔ اب اس مرتبہ 29 نومبر 2022 تک تو جنرل آصف غفور سینیورٹی لسٹ میں نہیں ہوں گے، لیکن آگے جا کر وہ سینیورٹی لسٹ میں کہیں آ سکتے ہیں۔ اس لیے ابھی سے ان کے خلاف ایک بڑی زہریلی قسم کی مہم جو ہے وہ لانچ کر دی گئی ہے۔ حالانکہ جاننے والے جانتے ہیں کہ وہ ایک انتہائی پروفیشنل جنرل ہیں، لیکن یہاں پر جنرل باجوہ کی جو ایک عزیز ترین شخصیت ہے، اس نے بھی 2 بہت ہی اہم نوعیت کے انکشافات کر دیے ہیں۔ یہ ایسے انکشافات ہیں جنہوں نے پاکستان کے میڈیا میں بہت بڑا تہلکہ مچا دیا ہے۔ یہ انکشافات آج کے دن میں کیے گئے ہیں اور ان انکشافات میں تاثر یہ تھا کہ جنرل باجوہ کی اس عزیز شخصیت کو فوج کے اندر سے بڑی کلیدی نوعیت کی معلومات ملی ہیں اور انہی معلومات کی بنیاد پر یہ انکشافات کیے جا رہے ہیں۔ یہ دونوں انکشافات آپ کے سامنے مختصراً رکھتے ہیں۔ اب ان میں سے پہلا انکشاف جنرل باجوہ کی اس عزیز شخصیت نے الیکشن کمیشن کے متعلق کیا اور یہ کہا کہ الیکشن کمیشن کے جو مفروضے ہیں اور جس طریقے سے الیکشن کمیشن نے یک طرفہ فیصلہ دیا عمران خان صاحب کے خلاف، تو یہ الیکشن کمیشن اب اس طرح سے نہیں چل سکتا اور چیف الیکشن کمشنر کو گھر جانا ہوگا، یعنی فوج کے اندر سے ایک وائب کی ترجمانی کی۔ لیکن اس کے بعد جنرل باجوہ کی اس عزیز شخصیت نے اگلے الیکشن کی باقاعدہ تاریخ کے متعلق ایک بہت بڑا انکشاف کر دیا اور تاثر یہ دیا کہ GHQ کے ایک فیصلے کے متعلق اندرونی خبر جنرل باجوہ کی اس عزیز شخصیت کو ملی ہے۔ اور یہ جو انکشاف تھا، اس میں جنرل باجوہ کی اس عزیز شخصیت نے یہ الفاظ استعمال کیے کہ یہ جو حکومت ہے اس کا خاتمہ 30 اگست تک ہونے والا ہے، کیونکہ GHQ ایک نگران سیٹ اپ کے لیے تازہ ترین ملاقاتیں کر چکا ہے اور وزراء تک کے نام فائنل کیے جا چکے ہیں۔ یہ جو انکشاف ہے یہ جنرل باجوہ کی قریبی شخصیت نے اب کیمروں کے سامنے کیا ہے۔ لیکن دوسری جانب عمران خان صاحب اور تحریک انصاف نے ایک بہت بڑا اور تہلکہ خیز اعلان آج کے دن میں کیا ہے، اور وہ اعلان یہ کیا گیا ہے کہ چیف الیکشن کمشنر کی جس قسم کی یہ رات کی ایکٹیویٹی سامنے آئی ہے، اس کے بعد نہ صرف یہ کہ ان کو سپریم جوڈیشل کاؤنسل سے نااہل کروایا جائے گا، ان کی برطرفی کروائی جائے گی، بلکہ ہم سپریم کورٹ میں ادروائز بھی یہ کیس لے کے جائیں گے۔ اور فواد چودھری نے یہ بیان دے دیا ہے کہ ہم 24 گھنٹے کے نوٹس پر عمران خان صاحب اگر منظوری دیں تو شہباز حکومت کو ختم کر سکتے ہیں۔ اب یہاں پر ایک اور اہم خبر یہ آئی ہے کہ پنجاب کے نئے وزیر داخلہ کی جانب سے کچھ ہنگامی ایکشنز کیے گئے ہیں۔ ان میں سے ایک ایکشن کے تحت شریف فیملی کو پنجاب میں خلاف قانون اور خلاف ضابطہ جو سیکیورٹی پروٹوکول اور ادروائز جو VIP پروٹوکول دیا گیا تھا وہ پنجاب کے وزیر داخلہ نے واپس لے لیا ہے۔ اور اس کے ساتھ ساتھ پنجاب حکومت نے اب یہ اعلان بھی کیا ہے کہ حمزہ شہباز کے خلاف جو کیسز ہیں، جس طرح سے فرد جرم عائد ہونے سے پہلے وہ پاکستان سے فرار ہوئے تھے، تو اب ان کی واپسی پر یہ کیسز بھرپور قانونی آپ کہہ لیں کہ طریقے سے آگے بڑھائے جائیں گے اور حمزہ شہباز کی گرفتاری کو یقینی بنایا جائے گا۔ اگلے پروگرام تک کے لیے خدا حافظ۔